अस्सलाम वालेकुम। आप इस वक्त मौजूद है अब्दुल खालिक के साथ अदबी डेरा पर। और पंजाब असम्बली और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का मामला आज बहुत क्लियर आ जाएगा, लेकिन पंजाब असम्बली की तहलील का मामला लगता है कुछ डिले के शिकार हो रहा है। कुछ अंदरूनी खाना मामलात मज़ीद जो हैं वो कुछ और तरफ चल पड़े हैं। वो सब कुछ क्या है इसी व्लॉग में हम डिस्कस करने वाले, और साथ में नून लीग भी डट गई है। और पंजाब में अगर असेंबली तहलील हो जाती है, और हो जानी भी है, हम इस वजह से खदशे का इजहार कर रहे हैं कि चूँकि कल बलीगो रहमान के साथ जो नून लीग की क़यादत की मीटिंग हुई है उसमें वाज़ेह कोई अभी तक उस मीटिंग का फैसला सामने नहीं आया, और ना ही अभी तक गवर्नर की तरफ से कोई बात सामने आई। हाँ, जिन लोगों ने असेंबली तहलील की थी उस असेंबली के स्पीकर ने जो है वो अपनी एक स्टेटमेंट दी है शाहजेब खानज़ादा के साथ कि हम जो है मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, और वो स्टेटमेंट वापस भी ले सकते हैं असेंबली तहलील की। लेकिन अब चूँकि मामला दूर निकल चुका है, सिवाय अदालती चाराजोई की और कुछ नज़र नहीं आ रहा। ये हम बात इसलिए कर रहे हैं कि शायद आज अदालती चाराजोई के नतीजे में कुछ मे बी दोनों फरीकैन अदालत में चले जाएं और कुछ मामलात हल निकल आए। लेकिन अब मामला हल की तरफ नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि नून लीग और पीडीएम मुकम्मल तौर पर डट चुकी है, और शायद उन्हें उम्मीद भी है कि वो अब अगर अवाम में आते हैं तो मे बी वो इलेक्शन जीत पाएँ। ये सब कुछ इसी व्लॉग में डिस्कस किया जा रहा है। व्यूअर्स, कहानी यूँ है कि इमरान खान साहब को जब से इक़्तिदार से निकाला गया तहरीक अदम एतमाद की सूरत में, उन्होंने मुख्तलिफ बयानियाँ दी, मुख्तलिफ कहानियाँ। हालांकि अगर वो अदम एतमाद के बाद उनका किरदार ये होना चाहिए था कि वो अपोजिशन का किरदार अदा करते कौमी असम्बली में, चूँकि सियासतदान जो है जब वो MPMNA की सूरत में मौजूद होता है वो असम्बली में बैठता है, लेकिन उन्होंने असम्बली के बजाय रोड का और फिर दोबारा वही कंटेनर वाला रास्ता अपनाया। लेकिन इस बार चूँकि मामलात कुछ और थे, वो कंटेनर की कामयाबी नहीं कर पाए, लेकिन उन्होंने आखिरी तीर पे तीर चलाने शुरू कर दिए, और शतरंज की गेम में जो आखिरी मोहरा होता है वो चला दिया, और पोजीशन ये है कि अपने बादशाही को फंसा दिया। वो ये था कि उन्होंने जो वो खेल खेल रहे थे कि मैं असेंबली तहलील कर दूंगा, मैं असेंबली तहलील कर दूंगा, और आखिर उन्होंने असेंबली तहलील भी कर दी। अब असेंबली तहलील होने के बाद उनके पास कोई और कार्ड और ना ही कुछ और बचा है। अब उनके पास यही है कि वो इलेक्शन में दोबारा जो है वो मैंडेट हासिल करें, और मैंडेट के नतीजे में दोबारा हुकूमत बनाए, जो कि अभी असेंबली तहलील का मामला रुक गया, जो है वो किसी सूरत किनारे लगता नज़र नहीं आ रहा। शायद में भी आज कोई हल निकल आए, लेकिन दूसरी तरफ खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली का भी मामला लटक चुका है। वो क्या सूरत इख्तियार करता है, चूँकि उनकी तरफ से भी यही था कि पहले पंजाब असेंबली टूटेगी, हम फिर खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली को तहलील करेंगे। वो भी मामला आज नज़र आएंगे। लेकिन इसके साथ साथ स्पीकर का जैसे कि जिक्र किया, स्पीकर सूबाई असम्बली सब्तैन खान ने एक स्टेटमेंट दी है कि वो अगर PDM या हुकूमत उनके साथ मुज़ाकरात करती है तो वो असेंबली को जो तहलील का नोटिफिकेशन है, समरी है, वो रिटर्न कर लेते हैं। लेकिन कानूनी माहिरीन के मुताबिक अब ऐसा मुमकिन नहीं होता नज़र आ रहा, लिहाजा जो उनका आखिरी कार्ड था वो खेल चुके हैं, अब वो मायूसी का शिकार नज़र आ रहे हैं। बज़ाहिर यही लग रहा है, क्योंकि इस स्टेटमेंट का जब आपने आखिरी तीर चला दिया, अब आप कहें जी नहीं आए बैठे मुज़ाकरात करें, तो अब मुज़ाकरात का जो है वो कोई ना इम्कान नज़र आ रहा है, ना होना चाहिए, क्योंकि अब आप जंग में उतर चुके हैं। आप जंग करें और उसके बाद देखें क्या मामला होता है। लेकिन चूंकि उनकी तरफ से मायूसी का शिकार है, वो मायूसी का शिकार हो चुके हैं कि अब इसको जो है मंतकी इंजाम तो पहुंचा दिया, लिहाजा आप रिटर्न हो, लेकिन रिटर्न होने का कोई चांस नज़र नहीं आ रहा। अब सिर्फ और सिर्फ यही है इलेक्शन। लेकिन व्यूअर्स, इलेक्शन कब होंगे ये अभी तक सवाल जो है बाकी है। ये सवाल जो है हर आदमी पूछ रहा है कि जी अगर असेंबली तहलील हो जाती है, कानूनन आज अगर स्टेटमेंट आ जाती है 48 घंटे आज शाम को हो जाएंगे और असेंबली तहलील हो जाएगी, ऑटोमेटिक तहलील हो जाएगी, तो इसके बाद ये है कि कानून की नज़र में ये है कि 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन होना चाहिए, और जो हुकूमत होगी वो
لازم ہے کہ یہاں پہ ٹیکنوکریٹ کی حکومت ہوگی، عبوری حکومت ہوگی، صوبائی اسمبلی جو ہے یا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ عبوری وزیر اعلیٰ ہوگا. لیکن معاملہ چونکہ وفاق میں حکومت پی ڈی ایم کی ہے، نون لیگ کی ہے، لازمی بات ہے اس کو چاہے جس کا بھی ہو اس کو وفاق کے زیر نگرانی ہی کام کرنا پڑے گا. اور یہاں پہ یہ بات واضح ہے کہ معاملہ جو ہے پھر بھی اگر سیاسی طور پر دیکھا جائے تو پی ڈی ایم کا پلڑا بھاری نظر آ رہا ہے. اور ایک بار پھر عمران خان نے بہت بڑی غلطی کر دی ہے اور وہ پھنس چکا ہے، جس کا وہ اظہار آنے والے وقت میں کرتے ہیں وقتاً فوقتاً، چونکہ وہ بہت جلدی میں ہوتے ہیں اور جلد فیصلے کرتے ہیں، پھر ان کو بھگتنا بھی پڑتا ہے، اور جس کا وہ اظہار وقتاً فوقتاً کرتے بھی ہیں. اور یہ اس کا بھی اظہار کریں گے کہ وہ انہوں نے اسمبلی توڑنے کی تحلیل کی جو آرڈر دیا تھا وہ غلط تھا. اور دوسرا ایک اور کہ اگر پی ڈی ایم جو ہے وہ 90 دن کے اندر وفاقی گورنمنٹ یا الیکشن کمیشن نہیں کراتا الیکشن، تو کیا بڑھ سکتا ہے؟ ہاں، ایسا بھی ممکن ہے. ممکن ایسے کہ آلریڈی 2008 کی الیکشن میں بے نظیر کے مرڈر کے وقت جب بے نظیر کو شہید کیا گیا تھا، اس کی 2.5 مہینے بعد الیکشن جو ہے نا وہ لیٹ بھی ہوا تھا، الیکشن کی تاریخ بدل بھی. اور چونکہ قانون یا آئین اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ اگر ملک کے حالات سنگین ہوں، اور واقعتاً ملک کے حالات بھائی جب خود ہی عمران خان جو الیکشن کے خواہ ہیں وہ خود ہی کہہ چکے ہیں کہ ملک ڈیفالٹ کر چکا ہے، معاشی حالات خراب ہیں، تو مے بی الیکشن کی تاریخ بڑھ جائے. اور ہو سکتا ہے کہ ملک میں عام انتخابات جو ہیں وہ اکٹھے ہی ہوں، پورے ملک کے انتخابات، اور الیکشن کی تاریخیں بڑھ جائیں. لیکن اس دوران چونکہ اگر خیبر پختونخوا اور پنجاب اسمبلی دونوں نہیں ہوگی، یہاں پہ حکومت ہوگی عبوری، اور تمام تر فیصلے جو ہے تمام تر جو قوت ہوگی، طاقت ہوگی، وہ وفاق کے پاس ہوگی، وہ اپنی من مانی کریں گے. یہ بھی نظر آ رہا ہے، جو کہ اب انہوں نے جا کر تحریک انصافی قیادت یا کافلی کے لوگوں نے سوچا ہے. اور دوسری طرف چونکہ نون لیگ کی خواہش تھی، اور یہ واضح طور پر ایک اندرون خانہ کہانی یہ بھی چل رہی ہے کہ نون لیگ ہی کی خواہش تھی کہ وہ اسمبلی توڑنے کی ہی کے خواہاں تھے. جس طرح آپ خود ویورز دیکھیں، جس طرح عدم اعتماد کا معاملہ ہے اور اعتماد کا ووٹ حاصل کیا گیا، اور نون لیگ کی طرف سے بہت سے معاملات جو ہے نا وہ ایسے نظر آ رہے تھے کہ ایک طرف تو باقاعدہ کہ وہ شکست کھا رہے ہیں، لیکن دوسری طرف ایسے لگ رہا تھا کہ وہ ایک سوچی سمجھی پلاننگ کے تحت یہ ساری گیم ہو رہی ہے. اور وہ گیم ایسے لگ رہا تھا کہ نون لیگ ہی چاہتی تھی کہ پنجاب اسمبلی جو ہے وہ تحلیل ہو، اور جو ان کے مسلسل ان کے اوپر ایک تلوار لٹک رہی ہے عمران خان والی، وہ مسلسل اسمبلی میں بیٹھ کر ان کو دھمکیاں دے رہے ہیں. یہ سلسلہ ختم ہو جانا چاہیے، اور یہ سلسلہ ختم ہوتا نظر آ رہا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بھی بات نظر آ رہی ہے، اور بہت سے جو ہے کل کی سچویشن کے بعد ایک واضح طور پہ نون لیگ کی قیادت کی طرف سے، یعنی کہ میاں نواز شریف صاحب کی طرف سے ایک پیغام آ گیا ہے کہ ہم بھائی الیکشن میں ہر صورت جائیں گے اور ملک میں عام انتخابات مئی تک ہوں. لیکن چونکہ عام انتخابات اب ایک قرارداد پیش کی گئی تھی کہ، اور تحریک انصاف ہی نے وہ اس کے جو ہے نا وہ جو ہے قرارداد پیش کی تھی اور قانون بنایا تھا کہ نیکسٹ الیکشن جو ہوں گے وہ باقاعدہ مردم شماری کے تحت ہوں گے. اور اب چونکہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے الیکشن ممکن نہیں ہے کہ 90 دن تک مردم شماری کمپلیٹ ہو جا رہا ہوں، تو ایسا بھی ممکن ہے کہ یہ بھی معاملہ عدالت میں جائے گا اور مردم شماری کے بعد ہی الیکشن ہوں گے. لیکن جو ملک کے اندر سیاسی گہما گہمی اور سیاسی شو اور ڈرامہ چل چکا ہے، یہ لگتا ہے کئی عرصے اور نیکسٹ جو حکومت آئے گی اس میں یہ بھی ڈرامہ ہوتا نظر آ رہا ہے. کیونکہ اگر الیکشن ہو بھی جاتے ہیں تو پی ڈی ایم یا نون لیگ کی قیادت یا کوئی بھی سیاسی جماعت جیت جاتی ہے، کیا عمران خان وہ الیکشن تسلیم کر لے گا؟ لازمی بات ہے وہ یہی کہے گا کہ جناب وفاق میں نون لیگ کی حکومت تھی، چوروں کی حکومت تھی، انہوں نے میرا مینڈیٹ چوری کیا ہے، اور انہوں نے جو ہے یہی الزام لگانا ہے. جبکہ اگر دوسری طرف الیکشن ہوں گے، نون تحریک انصاف پنجاب میں جیت جاتی ہے یا خیبر پختونخوا میں حکومت ہوتی ہے اور نیکسٹ الیکشن ہوں گے تو اس پہ وہ اثر انداز ہوگی. لہٰذا یہ بھی معاملہ کچھ الجھا ہوا نظر آ رہا ہے. لیکن یہ سب کچھ
وقت ہی بتائے گا، چونکہ پاکستانی سیاست میں کچھ کہنا قبل از وقت ہوتے ہیں. تمام سیاسی جو تجزیے ہوتے ہیں یا سیاسی جتنی بھی کہانیاں ہوتی ہیں وہ افسانے ہی بن جاتے ہیں، حقیقت کچھ اور ہی ہوتی ہے. چونکہ پاکستانی سیاست اور خصوصاً جو پچھلے 2018 سے اور 2014 سے پہلے ٹرینڈ چل رہا ہے، اور پھر 2018 میں حکومت آنے کے بعد عمران خان صاحب کی پھر معاملات انہوں نے جس طرح یو ٹرن لیے، تو اس طرح سیاست میں اب یو ٹرن لینا ایک عام سی بات ہو چکی ہے. ویورز، ویلاگ پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور یوٹیوب چینل ادبی ڈیرا اور یوٹیوب چینل ادبی ڈیرا کو سبسکرائب کر لیں، اور ادبی ڈیرا فیس بک پیج کو لائک کر لیں. شکریہ، اللہ حافظ.